बाप बेटे रूल कुदस के नाम से आमीन। बाइबल मुक़द्दस के अदारे में आप सबका वेलकम है। खुदावंद यीशु मसीह का फ़ज़ल, खुदा की मोहब्बत, रफ़ाकत और शराकत अब से लेकर हमेशा तक अब्दुल-आबाद आप सबके साथ होती रहे। आए मेरे अजीज़ों, हम अपनी बुनियादी बाइबल स्टडी का आगाज़ करते हैं। 11वें नंबर पर हम स्टडी करते हैं लोगों के बुज़ुर्ग। बाइबल मुक़द्दस में सबसे पहली क़यादत बयान की गई है, वो ख़ानदानों और कबाइल के सरबराहों के हाथ थे। ख़ानदान का पहला सरबराह इब्राहीम है, जिसके बाद इसहाक और यकूब ने भी सरबराही की। यकूब के 12 बेटे और इसराइल के 12 कबीलों के सरदार बने, जिनके नाम ये हैं: रूबेन, शमौन, लावी, यहूदा, जबूलून, यिसाकर, दान, गाद, आशर, नफ्ताली, यूसुफ और बिन्यामीन। इन तमाम बेटों में से यहूदा को बड़ा बनाया गया, जैसा कि हर एक बेटे को यकूब से मिलने वाली बरकत से वाज़ेह है। यहूदा, तेरे भाई तेरी तारीफ़ करेंगे, तेरे हाथ तेरे दुश्मन की गर्दन पर होंगे। यहूदा फर्जंदे शेर, तू मेरे बेटे शिकार में बढ़ोगे। मुलाज़ा फरमाएँ तकवीन की किताब 49 बाब 8 से 9 आयत। बुज़ुर्ग की इस्तिलाह अहदनामा अतीक में कस्बों और अहम घरानों के सरदारों को अपने में शामिल करती है। उनका काम लोगों के दरमियान तनाज़ात को तय करना और इंसाफ फराहम करना था। अहदनामा जदीद में बुज़ुर्ग बाइज़्ज़त और मजहबी यहूदी ख़ानदानों से हुआ करते थे और अदालत उज़्मा यानी सेंड्रान के अरकान हुआ करते थे। कलीसिया के अहकाम भी इन्हीं में शामिल थे, जो जमातों की सदारत किया करते थे। नंबर 12 पे हम स्टडी करते हैं कज़ात के बारे में। मूसा ने मोआब के मैदानों तक इसराइल की रहनुमाई की, जो कि कनान की सरजमीन की सरहद है। यूशे ने मूसा की वफ़ात के बाद इसराइलियों की क़यादत की और उन्हें कनान में लेकर आया। कनान में 12 कबीलों ने खुद पर खुद मुख्तियार हुक्मरानी की। जब किसी कबीला पर कोई दुश्मन हमला करता तो खुदा उनके लिए कोई निजात दहिंदा उठा खड़ा करता। लोग इस मकसद के लिए तैयार किए जाते और कज़ात कहलाते थे, और उनकी कहानियाँ कज़ात की किताब में दर्ज हैं। इसके अलावा शमूएल की किताब के पहले अबवाब में भी उनके महर के रकम हैं। गो कज़ात बुनियादी तौर पर सिपहसालार थे, लेकिन उन्होंने लोगों को मजमूई क़यादत अता करने में भी अपना किरदार अदा किया। इसका इशारा इस बयान से मिलता है, यहाँ तक कि जब खुदावंद ने लोगों को उनके दुश्मनों की ताकत से छुड़ाने के लिए कज़ात बर्पा किए, तो उन्होंने कज़ात की बात ना मानी और उनको तर्क करके दीगर माबूदों की परस्तश की। शमूएल, जो उनका आखिरी काजी, उसके बारे में ये लिखा है कि उसने इसराइल को तौबा के लिए माइल किया। कज़ात को बड़ा या छोटा कहा गया है क्योंकि ये उनकी सरगर्मियों पर मबनी तज़किरों की तवालत की वजह से है। ज़ैल के कज़ात की बड़े कज़ात में दर्जाबंदी की गई है। अतनीएल, आहूद, दबूरा, बाराक, जदून, यफ्ता, शमशून और शमूएल। 13वें नंबर पर हम स्टडी करते हैं बादशाह यानी मलूक। कनान में इसराइलियों के ख़िलाफ़ मसलसल हमलों का कोई आखिर ना था। वो कज़ात जो हंगामाई सूरत हाल में बरपा हुए, उन्होंने मसला का मुश्किल हल फराहम ना किया। इस सूरत हाल की वजह से इसराइल के लोग शमूएल के पास आए और उसे कहा, अब जब कि तू उम्र रसीदा हो गया है और तेरे बेटे तेरे नमूना पर नहीं चलते, इसलिए जैसे दीगर कौमों के फ़ैसले करने के लिए बादशाह हैं, उसी तरह हम पर भी बादशाह मुकर्रर कर। इस तरह ये शमूएल था जिसने 1020 काफ मीम के लगभग
شاؤل کو اسرائیل کا پہلا بادشاہ مقرر کیا۔ بدقسمتی سے شاؤل نے اسرائیلیوں کے دشمنوں کے خلاف لڑتے لڑتے اپنی ساری عمر گزاری اور لڑائی میں ہی اپنی زندگی کھو دی۔ شاؤل کے بعد داؤد بادشاہ بنا، جس نے اسرائیل کے دشمنوں کو شکست سے ہمکنار کرتے ہوئے یروشلم کو متحدہ سلطنت کو دارالحکومت ہونے کے لیے چنا اور صندوق شہادت کو یروشلم میں لایا۔ اس طرح اس نے اس شہر کو مذہبی مرکز کے طور پر استوار کیا۔ سلیمان نے داؤد کا تخت تو وراثت میں پایا اور وہ اپنی عظیم و اعلیٰ حکمت، تجارتی کاموں اور عمارتوں کے منصوبہ جات کے لیے مشہور ہوا۔ سکے کا دوسرا رخ دیکھنے سے پتہ چلتا ہے کہ سلیمان کے بھاری محصولات اور جبری مشقت کی وجہ سے اپنے لوگوں کو غصہ دلایا۔ اس نے اپنی اجنبی عورتوں اور اجنبی معبودوں کے ذریعے خدا کو ناراض کیا۔ 922 کاف میم میں سلیمان کی وفات کے بعد متحدہ سلطنت دو حصوں میں تقسیم ہو گئی۔ شمالی سلطنت اسرائیل جو 721 کاف میم میں تباہ ہوئی، اور جنوبی سلطنت یہودا جو 587 کاف میم میں تباہ و برباد ہوئی۔ داؤد بادشاہ بائبل مقدس میں سب سے وفادار بادشاہ کے طور پر چمکتا دھمکتا ہے۔ یہ کہا جاتا ہے داؤد نے خداوند کو خوش کیا اور اوریا ہتی کے سوا اپنی زندگی میں خدا کے کسی حکم کی نافرمانی نہ کی۔ شمالی سلطنت کے تمام بادشاہ پر یاربام کے ذریعے سرزد گناہ کی پیروی میں رد ہوئے، اور اس نے خداوند کی نگاہ میں شرارت کی اور یاربام کی راہ پر اور ان خطاؤں پر چلا جن سے اس اسرائیل سے بدی کروائی۔ نمبر 14 پہ ہم سٹڈی کرتے ہیں کاہن اور لاوی۔ ہم ان دو قسم کے قائدین کو نام دیتے ہیں کیونکہ انہوں نے مذہبی قائدین ہونے کے ناطے مشترکہ کردار ادا کیا۔ لاوی کے قبیلہ کو مذہبی فرائض کی ادائیگی کے لیے علیحدہ کیا گیا تھا، اس لیے انہیں زمین نہیں دی گئی تھی۔ ان کی مدد دوسرے قبیلوں نے کرنا تھی جو اپنی فصل کا 10واں حصہ نذر کرتے تھے۔ ان کے انتہائی فرائض میں صندوق شہادت کو اٹھانا اور مال مویشیوں کی دیکھ بھال کرنا تھا۔ کاہن رویاؤں کو بیان کر کے لوگوں کی ان معاملات میں خدا کی مرضی جاننے میں مدد کرتے ہیں جن میں فیصلہ سازی کی ضرورت پڑتی تھی۔ اسرائیل کی بعد کی تاریخ میں شریعت کا سکھایا جانا بھی کاہنوں کا فرض تھا، لیکن کاہنوں کا بڑا فرض ہیکل میں قربانیاں گزارنا تھا۔ پہلی ہیکل کی تعمیر کے بعد قربانیوں اور نذروں کی ذمہ داری لینا کاہنوں کا امتیازی کام تھا۔ جلاوطنی سے واپسی کے بعد یہ کام بہت زیادہ اہم ہو گیا۔ بائبل لاویوں اور کاہنوں کے درمیان فرق کرتی ہے، اور یہ فرق اس بنیاد پر نظر آتا ہے چونکہ لاوی کی نسل لاوی تھی، اسی لیے ہارون کی نسل کہانت کے عہدہ پر سرفراز ہوئی۔ جلاوطنی سے واپسی پر کاہن مزید سیاسی قیادت پر برجمان ہوئے کیونکہ بادشاہت کو ختم کر دیا گیا تھا۔ یسوع کے زمانے میں کاہنوں، بزرگوں اور فقیوں نے 72 اراکین پر مشتمل بلند مرتبہ کی انتظامی مجلس تشکیل دی جو سینڈران کہلاتی تھی اور جس کا سربراہ کاہن اعظم ہوتا تھا۔ یہی مجلس تھی جس نے رسولوں کی اس وقت شدید مخالفت کی جب انہوں نے یسوع کی قیادت کا برملا اعلان کیا۔ یہودی سماج میں کہانت موروثی ہوا کرتی تھی، اسی لیے عہد نامہ جدید کی خدمات میں کوئی بھی کاہن نہیں کہلاتا۔ فقط یسوع کو عبرانیوں کے خاتم کاہن اعظم کے خطاب سے نوازا گیا ہے کیونکہ اس کی موت کی تشریح و تفسیر قربانی کے طور پر ادا کیے جانے والے کردار کے آئینہ میں کی گئی ہے۔
اپنے خادم ریورنڈ آرچ بشپ ڈاکٹر اسٹیفن صدیق کو اجازت دیں. نیکسٹ بائبل اسٹڈی کے ساتھ آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گا. آپ سب سے گزارش ہے کہ میرے اس چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور شیئر کریں تاکہ ہم سب مل کر خدا کے کلام کو اس پاکستان میں جو خدا کا پاکستان ہے اور ہم سب اس مشن پر کام کر رہے ہیں کہ خدا کی بادشاہی زمین پر قائم ہو، تو ضرور شیئر کیجئے گا تاکہ ہم خدا کے کلام کو دنیا کے کونے کونے تک پھیلا سکیں. مسیح ہمارے خداوند کے وسیلے سے آمین. خدا باپ، بیٹے، روح القدس کے نام سے آمین.